جی السلام علیکم، میرے تمام ویورس کو، میرے تمام فرینڈس کو السلام علیکم دل کی گہرائیوں سے. آپ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے. تو گائز آپ سب کے کیا حال چال ہیں؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا پہلے سے یہ تو. اور اچھا ویورس، آج جو ہے ہمارا تھوڑا سا ٹاپک جو ہے نا وہ تھوڑا سا میں چینج کروں گا، کیونکہ میں نے تھوڑا سا ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے طور سے، اپنی طرف سے، ہمارے تمام پاکستانی یوٹیوبر جو پاپولر ہیں، ڈکی بھائی، ثنا بکٹس وغیرہ اور یہ شمیر عباس. تو گائز ہمارا یوٹیوب میں جو کمیونٹی ہے، پاکستانی کمیونٹی یوٹیوبرس کی، یوٹیوب سوسائٹی کی بات کر لیں اگر، تو وہ بہت اچھی ہے. لیکن آج کل اس کے اندر دراڑیں اس بات سے آ رہی ہیں، کچھ یوٹیوبر جو ہے ایز اے روسٹر، جیسے ڈکی بھائی وغیرہ، ان کا پھٹا وغیرہ تھا، اسے شمیر عباس سے بھی ہو گیا، آپ تو اس سے پہلے تھا شامد ریس سے. بس ہم کم از کم آپس میں تو یونائٹ رہیں، ہم کم سے کم ایک دیوار بن کے خود تو رہیں. اگر ہماری دیواروں کے اندر ہی دراڑیں آئیں گی تو بھائی تو آپ کو پتا ہے ہر پھر اپر بلڈوزر چلا سکتا ہے اور توڑ سکتا ہے اس کو. تو بھائی آپس میں یوٹیوب ڈکی بھائی، میرا اسپیشل میسج آپ کے لیے، ڈکی بھائی کے لیے، ڈکی بھائی صادر الرحمان، آپ ایک اچھی پرسنالٹی ہیں، ایک اچھے روسٹر ہیں، بہت اچھا. میں آپ کو پرسنلی کافی اچھا لائک کرتا ہوں اور آپ کا چینل بہت اچھا ہے. تو شمیر عباس بھی اب گروم ہوا ہے جا کے، اب اس کا چینل اچھا خاصا بوسٹنگ اپ پہ جا رہا ہے. تو ہم کم از کم آپس میں بنا کے رکھیں، بجائے کہ ہم دیکھیں پتہ ہے کیا، ایز اے روسٹر، روسٹنگ کو آپ روسٹری کے حد تک رکھیں. ہمارے یہ جو فینز ہیں یہ روسٹر کی وجہ سے ہی بڑھ کریں گے دوسرے کے خلاف. یعنی ڈکی بھائی کی اگر روسٹر ہیں تو وہ ایسی بات کریں گے شمیر کے علاوہ. کانٹینٹ دیکھیں، کانٹینٹ کریٹر ہونا ہر بندے کے پاس میں نہیں ہے، یہ روسٹر بھی ہو گئے، کانٹینٹ اٹھانا بہت مشکل ہے. کاپی چھاپا مار آج کل ہر چیز چل رہی ہے ڈکی بھائی اور شمیر عباس. اگر میرا میسج آپ تک پہنچے تو ڈکی بھائی مجھے ضرور رپلائی کریے گا، نہ بھی رپلائی کریں تو آپ کم از کم آپ سنیے گا، آپ خود سارا آپ کو پتہ ہے. تو ہم آج بلکہ ہمیں آج سپورٹ کرنا چاہیے، ہمارے نئے نئے یوٹیوبر اچھے اٹھ رہے ہیں، پاکستانی بلانگ رکھتے ہیں. آتی ہے احمد کو میں سپورٹ کروں گا، ماشاء اللہ نیا اس کا آیا ہے، اچھا اللہ پاک اس کو بھی ترقی دے، اس کو بھی شوق دے. صحیح، ثنا بکٹس ویری گڈ اس کے، ٹھیک ہے. اور ڈکی بھائی کا بھی اچھا ہے، اور ہمارے یہ جو پی فار پکاؤ وغیرہ ہیں، یہ ہمارے پاکستان کو شو کر رہے ہیں اس چیز کے اندر. دیکھیں ایز اے پرینکسٹر بھی اچھے ہیں. تو ہم آپس میں ہی یونائٹ رہیں گے. تو باقی آپ یہی ہے کہ آپ نئے آنے والے یوٹیوبر کو سپورٹ کریں، اس کو گروم کریں، بجائے اس کو ڈسارڈ کرنے کے وہ اپنے چینل بند کر دیں. تو گائز اپنا خیال رکھیے گا، آج کے لیے اتنا کافی ہے. تو اگلی ویڈیو کس پہ ہو تو آپ اپنا کمنٹ کریں. تھینک یو سو مچ، لو یو سو مچ.